کچھ لوگ مولانا فضل الرحمان صاحب پر بہت زیادہ اعتراض کرتے ہیں، تو بھائی اللہ تعالیٰ، بس وہ بیچارے اعتراض کرنے والے بھول میں ہیں، بس اللہ پاک کی ذات، اللہ تعالیٰ سب کو اللہ پاک کی ذات بس نے حق راستے کی سمجھ عطا فرمائے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب دام وقات ملالی ہے تقریباً 40 سال سے تو میں الحمدللہ ہے حضرت سے شناسا ہوں، جہاں مدنی ہم پڑھتے تھے اس وقت ابھی نئے نئے جنرل سیکرٹری بنے تھے جمعیت علماء اسلام کے، میں ہم جامع سن 82 قریب ہی 1-2 سال قبل ہی حضرت مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا تھا. اللہ تعالیٰ اپنی میں ہے، لیکن یہ بڑے حضرات ہیں الحمدللہ، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بڑے بس نے ان حضرات کی قدر کیا کریں. پھر کروں بہت سے فتنے ایسے ہیں، اب آپ دیکھ لیں، یہ محمد کیا تھا نا، یہ قاضیانی میں خالہ بھی کیا نام تھا اس کا، محمد بخش، ہاں وہ مگر خدا بخش، وہ قاضیانی اس کو میں خال، وہ ڈی جی نیب لگا رہے تھے. پھر بحال پھر حضرت چونکہ وہاں پر اب ارباب اقتدار ہیں، اب ہم وہ بھی حضرت کی قدر کو سمجھتے ہیں، اب حضرت کے کہنے پر میں خال فیصلہ واپس لے لیا. ہاں ایسی ہے، یہ ہمارے قابی حضرات ہیں، اگر یہ اوپر بھی ہوتے ہیں تو یہ اپنی میں ان کا تعلق بھی محض اللہ کے لیے ہوتا ہے. کتنے اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی مہربانی فرمائے. ایک سادہ سی مثال، اور کتنے کتنوں کا سہارا بن رہے ہوتے ہیں ہمارے، یہ جو ظاہری ہے. آگے بیچارے دوسرے لوگ ہیں، دعا کریں ان کو اللہ پاک سب کو اللہ پہ نیک رستے کی سمجھ عطا فرمائے. لیکن بہرحال ہے اہل حق علماء کے بارے میں بس میرے ان کے بارے میں جہاں تک ہو سکے حسن ظن رکھیں آپ. ہاں کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی، خاموشی اختیار کر لیں، غیبت سے کیا فائدہ ہو گیا کرنا. ظن المؤمنین خیرا. مینار پاکستان بڑا واقعہ سنائیں بھائی، وہ تو میں نے پہلے سنا دیا تب ہے، چلو سنا دیتا ہوں الحمدللہ. چلو اللہ تعالیٰ، چلو یہ بھی اپنے اللہ تعالیٰ، یہ جو ہمارے مدارس کی یہ فضا ہے نا، یہ بھی ناقابی حضرات کا سب کا ہے الحمدللہ. اگر یہ اگلے مورچے میں حضرات نہ ہوں تو پتہ نہیں یہ سب کو لپیٹ کر رکھ دیں آپ. ان کا تو پورا منصوبہ تھا، ان کو بخیر سکول کالے میں رسائی جیسے ہی ہو جائے یکساں نصاب تعلیم یاد رہنا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہے، ہمارے بڑے حضرات ہیں، بڑوں میں کچھ اختلاف رائے ہو بھی جائے، ہم چھوٹوں کے لیے کسی کے ادب و احترام میں کوئی فرق نہ آنے پائے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. ہم یہاں لانگ مارچ ہوا تھا، کیا نام تھا اس لانگ مارچ کا، آزادی مارچ، ہاں کراچی سے شروع ہوا، بہرحال لاہور تک پہنچا، اور اس آزادی مارچ کا کہتے ہیں ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا، کسی پھول کا گملہ بھی نہیں ٹوٹا ہے، کتنا پورا مل الحمد للہ لگے مزے. پھر یہاں مینار پاکستان میں پہنچے، مدرسہ محمدیہ ہے قریب ہے وہاں چبڑ جی میں، تو میں ذرا وہ تکلیف رہتی ہے اس سمجھے کہ بار بار ذرا اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. تو میں پھر وہ میں کہا چلو نماز عصر کی نماز پڑھ لوں کہیں قضا نہ ہو جائے، عصر کی نماز مسجد محمدی میں پڑھ کر نہیں، وہاں محمدی جو پرانی جہاں مدرسہ تھا وہاں پڑھ کر پھر میں وہاں پہنچا. آپ نے دیکھا ہوگا وہ پل بنے ہوئے ہیں، پل بنے ہوئے ہیں، تو وہاں قریب پہنچے تو میں خال حرک کا جو بیان تھا ختم ہو گیا. پھر مسئلہ دل میں ڈالا کہ میں چلو آگے یہ پل سے آگے گزر کر جہاں جنگلے لگے ہوئے ہیں میٹرو کے نا، وہ جنگلے لگے ہوئے وہاں جا کر کھڑا ہو جاؤں، چلو ادھر دور سے زیارت کر لیں گے. ایک دفعہ تو معلوم ہوا کہ شاید حرک کا آگے چلے گئے ہیں، لیکن پھر بتلایا کہ نہیں حرک کا وہ کنٹینر ہے، وہ ابھی سوار ہیں تشریف لا رہے ہیں. میں بس جنگلے کے پاس جا کھڑا ہو گیا،
تو بہرحال جیسے ہی وہ کنٹینر آ گیا ہے نا، عرب کے اوپر نظر پڑی، دیکھو بس یہ اللہ ہی ہے، مجھے ویسے کوئی کشو کشو نہیں ہوتا کچھ یاگنا، لیکن کبھی کبھی اللہ پردے اٹھا دیتے ہیں یاگنا. بھائی مسجد میں بیٹھا ہوں، خلاف واقع بات ہے، کیا فائدہ ہے؟ میں نے واضح طور پر دیکھا یا رکھنا کہ وہاں عرب کنٹینر کے اوپر کھڑے ہوئے نا، حالانکہ دن کی روشنی تھی، لیکن اس روشنی کے علاوہ ایک اور روشنی، ایک نور کا حالہ سا بنا ہوا اور اس کے درمیان میں حضرت کھڑے ہوئے، اور حضرت نے سفید پگڑی باندھ رکھی، سفید کپڑے پہن رکھے. تو میں حیران ہوا کہ حضرت اور پیلے رنگ کا رومال پہنتے ہیں. تو میں وہ جب دیکھ کر نا، میں جنگلے کے پاس گاڑی کے پاس واپس آیا، تو میں نے ساتھیوں سے پوچھا کہ حضرت نے آج کپڑے تبدیل کر رکھے کیا؟ کپڑے تبدیل کر رکھے تھے. میں تو ان کی سفید پگڑی دیکھی سر پر، اور بالکل سفید، بالکل نیچے سفید کپڑے، اور سفید اس میں مخال کوئی وہ بھی نہیں تھی، کوئی جیکٹ کوئی پہن وہ نہیں، وہ بھی نظر نہیں آئی، بس صرف اوپر سفید امامہ اور بالکل پورا سفید لباس. وہ دیکھا تو ساتھی کہنے لگا، نہیں حضرت نے تو پیلا رومال باندھ رکھا تھا. میں کہا بھائی میں تو نہیں دیکھا وہ، مجھے تو بالکل سفید امامہ اور سفید لباس اور ایک نور کا الگ حالہ بنا ہوا حالہ ہے. ہاں ایک الگ روشنی، وہ الگ سی روشنی تھی دن کی روشنی کے علاوہ نا، اور روشنی جیسے مربع سی روشنی، اور اس کے درمیان میں کھڑے ہوئے رہتے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ اپنے، یہ اللہ تعالیٰ نے دکھلایا، الحمدللہ اللہ مہربانی فرمایا. پھر حضرت آگے چلے گئے، اور عجیب دل پر عجیب اطمینان اور سکون. اور پھر وہ ماشاء اللہ جو حضرت ثقاف نے بلوچستان کے حضرات، بڑے بڑے بزرگ حضرات، بالکل اپنی سادہ سادہ سی گاڑیوں میں، پرانی سی وہ جیپوں میں بیٹھے ہوئے، عجیب نے دل میں نے ایک عجیب راحت اور سکون. اب میرا دل کر رہا تھا میں بھی ساری چلا چلوں کے ساتھ اسلام آباد، لیکن یہاں رائبن کا اجتماع تھا، میرا اجتماع کی وجہ سے کچھ مہمانوں کا آنا جانا تھا، اس لیے پھر واپس آ گیا. پھر الحمدللہ، پھر الحمدللہ، پھر آخری دن الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، وہاں پر لانگ مارچ کا جو آخری دن تھا اسلام آباد میں، اللہ نے پھر وہاں پر شکر کی توفیق عطا فرمائی. پھر مغرب کی نماز کنٹینر پر ہی الحمدللہ مجھے اللہ نے توفیق بخشی. مولانا مجھے صاف فرمایا لگا آپ کی نماز پڑھا لیں، تو اللہ کا شکر ہے وہاں پر مغرب کی نماز پڑھنے کی پڑھانے کی توفیق عطا فرمائی. پھر مولانا فضل الرحمان سادہ مکات نالی حضرت سے ملاقات ہوئی، خوش ہوئے، فرمایا چلو اچھا ہے آپ اختتام میں پہنچ گئے. اللہ تعالیٰ بڑی شکر فرمائی، الحمدللہ کی رحمت سے سب بڑے حضرات ہمارے اقابی حضرات ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کوئی مسئلہ ہوتا ہے بیچارے پوری کوشش، ابھی ہمارا مدرسہ محمدیہ کا مسئلہ تھا، میں خالی ساتھ ہی طلباء جوشیلے ہوتے ہیں، میں خالی رکھنا، لیکن حضرت نے ایک ہی فون کروایا، میں خالی شعبہ شریف ان کو ایک ہی فون کیا، اور اس کے بعد ہی سارا کام شروع کر دیا انہوں نے، ورنہ تین لوگ ہاتھ نہیں پڑھاتے جلدی سے یاد. ہاں اللہ تعالیٰ میں نے حضرت سے رکھ کیا، وہ میٹرو میں آ رہی ہے جگہ، وہ نہیں جا کے لیے کچھ آپ دعا فرما دیں. فرما لگا میں دعا بھی کرتا ہوں یار، تو خود فون کیا وہاں پر ہیں، شہباز شریف کو فون کیا، اس وقت یہ مخال شاہ وزیر اعلیٰ تھے یار، تو ان کو پھر فون کر کے فرمایا کہ اس کا دوبارہ بھی صورت پیش آئی. پھر اس میں بھی ہمارے ساتھی کچھ دعوت کر رہے تھے کچھ اور ذرا، تو حضرت پھر ناراض ہوئے، پھر میں تمہیں جب ہم موجود ہیں پھر رابطہ کیوں نہیں کیا آپ نے؟ لگا ایسے جا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. فرمایا لگا یہ لوگ ہیں بعض دفعہ فدرہ شروع میں تو کچھ نہیں کہتے، لیکن بعد میں فدرہ کچھ وہ نظر میں رکھتے ہیں، پھر اس سے بہتر یہ ہے کہ احتیاط کیا کرنا ہے. اللہ یعنی ہمارے میرے کروں ہزاروں کا احتجاج وہ کام نہیں کر سکتا جو ان حضرات کے ایک بول سے کام ہو جاتا ہے. الحمدللہ ہاں اللہ پاک حضرات یہ بڑے حضرات ہیں، ان کے بارے میں حسن ظن رکھا کریں، اپنے دلوں کو صاف رکھا کریں. الحمدللہ ٹھیک ہے، اللہ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. ہم باقی حضرات ہیں، میں یہاں چونکہ یہ اصلاحی مجلس ہوتی ہے، میرا مزاج نہیں ہے کہ کسی پر تبصرہ کرنے کا، لیکن یہ اپنے اکابر کی صفائی پیش کرنا اور ان کے بارے میں دلوں میں حسن ظن ڈالنا، یہ بھی میرا الحمدللہ فریضہ ہے. الحمدللہ ہاں انشاءاللہ انہی کے صدقے میں ہم بیٹھے ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. لوگ بیچارے میڈیا پر تبصرے وہاں سن کر، وہاں تو بس پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے یاد نانا نے، لیکن یہ لوگ اب آپ دیکھ لیں یہ نیب والے ہیں، میں خال سب پر انہوں نے مقدمے بنائے ہیں، لیکن ہر پر ایک مقدمہ نہیں بنا سکے یاد، نہیں پڑھ سکے یاد. یہ ہمارے اقابی حضرات کی ہیں، ان کے دامن کے پاک ہونے کی دلیل ہے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. الحمدللہ اللہ پاک دادا.
اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور بھی الحمدللہ باقی ہمارے اقابر حضرات اور بھی میدان ہیں جو جس میدان میں سے اللہ سب سے کام لے رہے ہیں خلاص جو جہاں لگا ہوا ہے سب کام لے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہے سہل الحمدللہ اللہ پاک ذات الحمدللہ اللہ پاک ذات اللہ اپنی مہربانی فرمائے اللہ اپنی مہربانی فرمائے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اپنے تھوڑے سے حجم کے ساتھ بیچارے جتنا بھی ہے اب یہ سود کے بارے میں باپ دیکھ رہے ہیں جو سود کی اپیلیں ہیں واپس لیے یہ حضرات تھے یا نہ اور انہیں ان کو ہمت دلائی رہنمائی کی ہے وہی ہے نا باقی اللہ تعالیٰ توفیق دے ہیں جتنا بس میں ہے بیچارے کوشش کرتے ہیں یا اکرام الحمدللہ میرا کروں یہ مدارس یہ نہیں یہ جو مدارس کا ماحول یہ دینی ماحول جو اللہ نے اصلی اپنی پرانی سادہ شکل میں باقی رکھا ہوا ہے اس میں ہمارے اقابی حضرات کا بڑا حصہ ہے ان کی الحمدللہ ان کے الحمدللہ ورنہ چلے جائیں اور چلے جائیں مصر چلے جائیں سعودی عرب چلے جائیں وہاں تمہیں خالی شکل ہی ختم ہے اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے اللہ پاک ذات الحمد وہاں شنا ہو